صبح سارے ظاہر ہے یا علی سب دیکھو صبح سارے بڑھائے کیوں کہے ہم رضی اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ ماشاءاللہ خدا جن سے خفا رہتا ہے وہ کہتے ہیں خدا جن سے خفا رہتا ہے چمن چمن گلی گلی علی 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 نگر نگر گلی گلی علی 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 نعرہ حیدری یا علی بر محمد و آل محمد بلند تر صلی اللہ علیہ وسلم اے منافق مینو سیری کو برا کیسے کہوں اے منافق مینو سیری کو برا کیسے کہوں میرے دل میں مینو سیری کا خدا رہتا ہے لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے یا علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے پورے قرآن میں حافظ قرآن بتا پورے قرآن میں حافظ قرآن بتا اے باجو نکل جائے تو کیا رہے اے باجو نکل جائے تو کیا رہتا ہے پورے قرآن میں حافظ قرآن بتا نقطہ اے باجو نکل جائے تو کیا رہتا ہے اے باجو نکل جائے تو کیا رہتا ہے علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے میرے ہونٹوں سے لگا رہتا ہے شمع کو سر میرے ہونٹوں سے لگا رہتا ہے لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے وقت پرسش میری ہمت کو بڑھانے کے لیے وقت پرسش میری ہمت کو بڑھانے کے لیے میرا مولا میری بالی پہ گڑا رہتا ہے میرا مولا میری بالی پہ گڑا رہتا ہے یا علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے یا علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے آپ فیصلہ ہوگا فیصلہ ہوگا علی کیا ہے کیا ہے علی جانے کوئی اور نہیں جانے علی جانے علی کو ہی پتا ہوگا علی کو ہی پتا ہوگا اور کسی کو پتا نہیں ہوگا علی کو ہی پتا ہوگا ارے بدبختو نماز میں علی آئے تو کہتے ہیں یہ باطل ہے نماز میں علی آئے تو کہتے ہیں یہ باطل ہے ارے پتا علی کعبے میں آئے ہیں پتا کعبے میں کیا ہوگا اگلے بولو علی علی اگلے بولو علی علی پچھلے بولو علی علی دائیں والے بولو علی علی بائیں والے بولو علی علی پچھلے کمرے والے بولو علی علی اونچا بول کے پنجہ کھول کے نعرہ